بسم الله الرحمن الرحيم برسا کی تیاری برسا کی تیاری کے لیے روزانہ استغفار پڑھ اردو میں انگلش میں گجراتی میں بولو زبان سے نہیں جان سکتے بہترین عبادت ڈیلی دو رکعت نماز پڑھو مغفرت کی سمپل طریقہ بتا رہا اگر برزخ کو صحیح کرنا ہے دعاؤں کی قبولیت سارے ایشوز ہیوسٹن کے ختم ہو زندگی کے پرابلمز ختم ہو دو کام کرو روزانہ اللہ مجلس اس نماز کو لکھ چھٹے امام امام جعفر صادق علیہ السلام سے دو رکعت نماز نماز نیت کرو نماز مغفرت پڑھتا ہوں خود بتانے لگا ویری سمپل لائک وجر پرے پہلی رکعت میں ایک علم سیون ٹائم سورہ خود دوسری رکعت میں بھی ایک علم سیون ٹائم سورہ خود سو سمپل پانچ منٹ کی نماز لیکن اس کا فائدہ کتنا ہے نماز ختم ہوئی تسبیح شہزادی قرآن پڑھ کے ہاتھوں کو اٹھا دو معصوم امام کہہ رہا عابد بگرامی نہیں بولا کہ اللہ اس نماز کے بعد اللہ تمہارے 7000 گناہ کو اسی وقت معاف کرے اب یہ مطلب نہیں ہے کہ ایک دفعہ نماز پڑھو تھینک یو ویری مچ پھر ایک مہینے تک فرصت نو یہ مت بولو کہ یاد اب تو روزانہ نماز اصل کے بعد 70 ٹائمز استغفار پڑھو اللہ 700 گناہ معاف کر جب گناہ معاف ہوں گے تو برزخ تمہاری صحیح ہو گناہ معاف ہوں گے تو برزخ میں آرام سے رہو برزخ کے لیے آخری تحفہ کہ برزخ کے لیے برزخ سکون کے ساتھ برزخ کے لیے بہترین عمل دوسرا زیارت عاشورہ ہے زیارت عاشورہ یہ زمانے میں 40 تک زیارت اربعین پر اب یہ زمانے میں عاشورہ 10-12 دن 15 دن ہے اربعین کو اربعین پر ریکمینڈیڈ زیارت یہ زیارت اربعین تم کو انشاءاللہ دیکھو تمہارا عطا کیا کرتا ہر لڑکا پڑھے ہر بڑے تو پڑھتے ہیں لڑکا لڑکی کو بول رہا کہ تم پڑھ تمہارا فیوچر برائٹ ہو کالجز میں اگر پرابلم ہے ایگزامس کا پرابلم ہے ریزلٹ اچھا چاہتے ہو جابس میں تم اچھی چاہتے ہو تمہاری جاب صحیح چلتی رہے کوئی ایشوز نہ ہو زیارت اربعین اربعین تک پڑھو روزانہ اس نیت کے ساتھ میں زیارت اربعین پڑھو یہ زیارت اربعین اور ایک آخری چیز دے کے مجلس ختم کر کہ گناہ معاف ہوتے رحمت کے دروازے کھل جب تک گناہ رہیں گے رحمت کے دروازے نہیں کھلیں گے تو سو سمپل دعا دے کے جا رہا دعا عہد جو زمانے کے امام کی دعا اتنی ریکمینڈیڈ دعا اتنی ریکمینڈیڈ دعا چھٹے امام سے دعا ہے کسی مولوی یا مجتہد کی مرجع کی دعا نہیں ہے امام کے جملے امام نے ریکمینڈ کیا چھٹے امام خالہ امام جعفر صادق یہ وہ دعا ہے کئی چیزیں ہو گئے بس یہ آخری چیز دعا زیارت اربعین پڑھو اور اس کے بعد زیارت عاشورہ کنٹینیو کرو بہترین تحفہ برزخ میں یہ ساری چیزیں تمہیں کام آنے والی اب چیزیں برزخ میں وادی برود میں ان کی نیت سے پڑھنا کہ پروردگار میں زیارت مولا حسین پڑھ رہا برزخ میں جو پرابلمز میں اس وقت ہے اللہ تو ان پہ رحمت نازل کر کے ان کو وادی السلام تک پہنچا یہ دعا بہت ضروری ہے جو میں نے یاد کر یاد رکھو یہ دعا جو میں نے جملے یاد رکھو یہ بولنا کہ پروردگار میں زیارت عاشورہ یا اربعین جو بھی آپ پڑھ رہے ہیں پڑھ کے دعا کرو کہ پروردگار جو بھی اس وقت برزخ میں وادی برود میں ہے وادی برود وہ یمن کا وہ صحرا وہ ڈیزرٹ کے جہاں پہ ایک عذاب ہے تکلیف ہے میں اس پہ نہیں جا رہا قابیل کو بھی دیکھا گیا کئی لوگوں کو وہاں دیکھا گیا دوبارہ تو وہاں کے لیے جو میرا مولا کا چاہنے والا گناہوں کی وجہ سے برزخ میں پریشان ہے ہم کو نہیں مانو ہمارا باپ ہماری ماں ہمارا بھائی ہماری بہن ہمارے دوست ہمارے ساتھی جہاں بھی اللہ ان مومنین کو اس زیارت کا ثواب دے کر ان کو معاف کر کے تو یہاں پلے تو یہ وہ تحفہ تمہارے پاس ہے یہ پورا سٹاک ہے جو تمہاری برزخ ٹھنڈی ہوگی اس کے بعد دعا عہد بھی پڑھ کے یہی دعا کرنا دعا عہد میں میرا چھڑا امام یہ کہتا کہ اگر دعا عہد کا ایک ایک جملہ ایک ایک ووٹ کے بدلے میں اللہ ایک ایک ہزار گناہ تمہارے معاف کرے گا سوچو آپ اتنے گناہ اگر معاف ہو جائے تو آپ کی برزخ کتنی رحمت کی برزخ ہو جائے گی وہاں پہ بھی یہ دعا کرو کہ اللہ جتنے برزخ میں اس وقت پرابلم میں ہے اللہ ان کے گناہوں کو معاف کر کے تم پہ رحمت کو نازل فرما جتنے لوگوں کے روز گناہ آپ کی وجہ سے معاف ہو رہے وہ تمام ہزاروں لوگ آپ کے حق میں دعا دیں گے کہ اس پہ بھی رحمت